بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو، اور سب سے پہلے معذرت اوم پرکاش کپور بھائی، آپ کال کرتے رہے اور مجھے پتہ نہیں چلا کیونکہ میرا جو کال والا آپشن ہے وہ سائلنٹ پہ لگا ہوا تھا۔ تو ابھی رات کو میں نے چیک کیا ہے، وہ بھی جیسے نوٹیفیکیشن ریڈ ہوا ہوتا ہے تو پھر مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ کال آتی رہیں، اور بھی بشر بھائی کی بھی کال آتی رہیں، اور اس کے علاوہ تمام جتنے بھی دیکھنے والے میرے دوست احباب ہیں سب کو دعا سلام اور پیار بہت بہت۔ انڈیا سے دیکھنے والے اوم پرکاش کپور بھائی، ان کی تمام فیملی، اور بی بی کپور بھائی ان کی تمام فیملی، اور اس کے بعد راجے شرما بھائی اور نرمل ہری بھائی، اور جتنے بھی ہیں مو سے دیکھنے والے محراب خان نیازی، اور اس کے بعد مو سے دیکھنے والے عاصم خان، اس کے بعد بشر بھائی، جتنے بھی میرے دوست احباب سب کو میری طرف سے پیار بھرا سلام اور دعا۔ کل کا ولاگ جو ہے نا میں ٹائم پر اپلوڈ نہ کر سکا کیونکہ کل میں نے ایک تو یہ والا موبائل نہیں تھا میرے پاس، میرے پاس دوسرا موبائل تھا، وہاں اس سے پر میں نے بنایا، کچے کے علاقے میں گیا تو وہاں پر ولاگ بنایا، وہ ولاگ اپلوڈ ہوگا شاید آج رات یا کل، اس ولاگ کے بعد ہی اپلوڈ ہو۔ بھائی سیدھی سی بات ہے، جو ولاگ ہے نا وہ والا، تو ولاگ کانٹینٹ جو ہے نا وہ ابھی آپ بھی سوچیں گے کہ یار یہی گھوم پھر کے یہ ہمیں دکھاتا ہے اور کچھ بھی نہیں دکھاتا، ولاگ گھوم پھر کے بنایا جاتا ہے۔ تو ابھی میں انشاءاللہ میں نے شروع کیا ہے، کچے کے علاقے میں گیا ہوں، وہاں پر ولاگ بنایا ہے میں نے، تو آپ کو انشاءاللہ اب ایسا خیال گھماؤں گا پھراؤں گا، اور اس خیل کی رونقیں اور اس کے گرد و نواح جو علاقے ہیں وہ بھی گھوموں گا پھروں گا انشاءاللہ، ایکسپلور اس خیل ہم کریں گے، آپ کو دکھائیں گے۔ یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ مکوڑے اتنی خوراک کہاں پر لے کر جاتے ہیں، یہ ان کی لائن لگی ہوئی ہے وہاں، یہ ساری لائن انہیں کی لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں یہ جا رہے ہیں کہاں سے کہاں تک، اور یہ کل بھائی میرے پاس چھوٹا ٹک ٹاکر جو ہے نا عیسا خیل کا وہ آیا تھا، تو اس کا چینل بنایا ہم نے، میں نے اسے بنا دیا تھا چینل، تو اس کے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں پھر، اور اس کے بعد جو ہے نا ٹک ٹاک پر مجھے بھی اکاؤنٹ انہوں نے کہا ہے کہ آپ بنائیں اور ٹک ٹاک پر بھی آ جائیں، تو ٹک ٹاک پر بھی میرا اکاؤنٹ جو ہے وہ میں قریب بناؤں گا، پھر آپ کو بتاؤں گا، پھر آپ چاہیں گے وہاں ٹک ٹاک پر بھی مجھے فالو کریں گے۔ یہ بھائی پیچھے سے ڈور ہے، تو ابھی مبشر بھائی مجھ سے پوچھ رہے تھے ٹیلی فون پر کہ آپ وہ پیڈس والا کام کہاں پر شروع کریں گے، تو یہاں پر میں شروع کروں گا پیڈس والا کام، آپ کو دکھاتا ہوں وہ جگہ، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں یہاں وہ جو کونا ہے نا، وہاں پر ہم بنائیں گے کوٹھی وغیرہ، کمرے وغیرہ چھوٹے چھوٹے، اور جہاں تک نا جہاں تک یہ کمرے ہوں گے تو یہاں لائن میں نا یہ پیٹس والا کام ہوگا، مطلب یہ کہ جہاں پر میں مرغیاں بھی رکھوں گا، طوطے بھی رکھوں گا، اور تیتر وغیرہ اور سب چیزیں ہوں گی، تو صبح صبح اٹھ کر انہیں جگانا پڑتا ہے اور دانہ پانی بھی دینا پڑتا ہے۔ ویسے تو یہ ہمارا جو جنگل ہے نا، یہاں پر اتنا دانہ پانی ہوگا کہ ان مرغیوں کے لیے اور دوسری چیزوں کے لیے بہت ہی زیادہ ہوگا، تو ابھی یہ جنگل بھی بہت بڑا ہو گیا ہے، اور آپ کو ڈیلی جنگل دکھاتا ہوں، آپ بھی کہیں گے جنگل کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں دکھاتا بھائی، تو آپ سے وعدہ کیا ہے نا انشاءاللہ ایکسپلور دا اس خیال کریں گے ہم، اور اس کے علاوہ ایک اور انڈیا سے بھائی تھا جس نے کہا تھا کہ کلور شریف پر جا کر ویڈیو بناؤ، ہمارے بابا اجداد جو ہے نا کلور شریف پر رہتے تھے، تو عیسا خیل کے ساتھ ہے کلور شریف، وہاں پر پھر میں گیا تھا ویڈیو بنائی تھی، لیکن وہاں پر ہسٹری کا پتہ نہ چل سکی وہ کہاں رہتے تھے، پر کلور جو ہے نا ولیج ہے وہ بھی اتنا مطلب وہاں آبادی ٹھیک ٹھاک ہے، تو وہاں میں گیا تھا ان کے کہنے پر۔ اور اس ویڈیو میں یاسر خان نیازی کو مینشن کرنا میں بھول ہی گیا،
यासर खान नियाज़ी, आप मुझे मैं आपको कैसे भूल गया, ये मैं खुद हैरान हूँ आज। इसके अलावा आपको ये पता तो चलूँ कि जो दोस्त अहबाब मेरे प्यारे भाई जितने भी हैं देखते हैं, तो उन्हीं के लिए मैं व्लॉग बनाता हूँ, वरना मेरे तो व्यूज़ इतने नहीं आते कि मैं आपको कह सकूँ कि यार बस मुझे अर्निंग हो रही है या ये वो वगैरह। बस मैं सिर्फ आपके लिए बनाता हूँ स्पेशल, जो ओम प्रकाश भाई, वीपी कपूर भाई और इंडिया से जितने भी मुझसे प्यार करने वाले, ईसा ख्याल से प्यार करने वाले लोग हैं, तो उनके लिए स्पेशल जो व्लॉग्स हैं ये बनाता हूँ मैं। और ईसा ख्याल से बाहर जितने भी लोग रहते हैं, जैसे कि यासर खान या मेरे दोस्त मुबशर भाई या मेहराब खान नियाज़ी, तो वो तो यहाँ ईसा ख्याल के साथ ही मौज का इलाका है, वहाँ पर रहते हैं। तो सब के लिए यार मैं बनाता हूँ कि अगर आप देखते हैं इतनी खुशी से हमारे व्लॉग, तो डेली इंशाल्लाह बनाएंगे हम आपके लिए व्लॉग इंशाल्लाह। और अगर आप किसी पुअर पीपल की हेल्प करना चाहते हैं, तो नीचे नंबर दे रहा हूँ, ये व्हाट्सएप है, यहाँ पर आप तक कर दें फिर डोनेशन फॉर पुअर पीपल। तो व्लॉग करते हैं यहाँ पर एंड, क्योंकि अभी सुबह का टाइम है और मैंने भी तैयार होना है, जाना है। तो रेडी होते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सबको सलाम, अल्लाह हाफिज़।